بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بیوٹی فیشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, ہنستے مسکراتے ہوں گے, ہیپی ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے, خوش رکھے, اپنی پناہ میں رکھے, تمام پریشانیاں دور فرمائے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ, بیوٹیفل تھے آئیڈیاز, بہت لیٹسٹ ڈیزائننگ, لیٹسٹ کلر, کریچڈ کے, پیٹرن کے, کنگنگ کے, باسکٹ کے ڈیزائننگ ہے, جیکٹ کی ڈیزائننگ ہے, شرٹس ہیں, بلاؤز ہیں, بہت حسین کلیکشن دکھائے گئے ہیں, بیوٹیفل تھے آئیڈیا دکھائے گئے, ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں, ڈفرینٹ کلر کامبینیشن ہیں, حسین آئیڈیا دکھائے گئے ہیں, ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلر کامبینیشن دکھائے گئے. ہماری یہی کوشش رہتی ہے اپنے ویورس کے لیے نیو ڈیزائننگ, نیو آئیڈیاز, نیو فیشن لے کر آئیں. بہت حسین حسین ڈیزائننگ دکھائے گئی ہیں, بیوٹیفل تھی وومنس اینڈ گرلس کے لیٹسٹ کلیکشن ہیں, ٹرینڈنگ ڈیزائننگ ہیں. یہ پریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین ورک کیا گیا ہے, بہت لیٹسٹ ڈیزائننگ کی گئی ہے. ان ڈیزائننگ کو فالو کریں, ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں, لاسٹ تک ویڈیو میں بہت حسین ڈیزائننگ ہے, کوئی ڈیزائن مس نہ ہو. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نیو سبسکرائبر ہیں جلدی سے ہمارے چینل کا وزٹ کریں, اور آپ سے ریکویسٹ ہیں پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں, اور بیل آئکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا کہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. یہ حسین حسین آئیڈیاز, حسین حسین ڈیزائننگ آپ کے ساتھ دکھائے گئے ہیں. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ڈیزائننگ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں. چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں, اور بیل آئکن کو کلک کرنا نہ بھولے گا کہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. یہ حسین ڈیزائننگ ہے, بہت بیوٹیفل کی آئیڈیاز ہیں, کلر کامبینیشن بہت حسین دیے گئے ہیں, ڈفرینٹ ڈفرینٹ آئیڈیا دکھائے گئے ہیں, لیٹسٹ کلیکشن دکھائے گئے ہیں, بہت حسین ہینڈ ورک کیا گیا ہے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ فالو کر سکتے ہیں. بہت حسین نیک پہ ڈیزائننگ دکھائی گئی ہے, بٹن لگائے گئے ہیں فرنٹ پہ, شارٹ جیکٹ ہے, لانگ جیکٹ ہے, ڈفرینٹ ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں, ڈفرینٹ کلر کامبینیشن ہے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ویسے ڈیزائننگ آپ خود بنا سکتے ہیں, کس طرح کی ڈیزائننگ کرنی ہے, کس طرح کا ورک کرنا ہے, کلر کامبینیشن ہے, ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے, لیٹسٹ کلیکشن ہے. ان ڈیزائننگ کو فالو کریں گے, بہت باریکی سے ان پہ ہینڈ ورک کیا گیا ہے, کریچٹ کے بنائے گئے ہیں, بیلز, فلاور, ڈولی لیس, کاٹن میں ان کے دھاگوں سے ہینڈ ورک کیا گیا ہے. بہت حسین حسین امبرائڈری کی گئی ہے, فینسی ڈیزائننگ دکھائی گئی. چینل کو پلیز سبسکرائب لائک ضرور کیجیے گا. بہت حسین کلیکشن دکھائی گئی ہے, ڈفرینٹ ڈفرینٹ آئیڈیا دکھائے گئے, لیٹسٹ کلیکشن دکھائی گئی ہے آپ کو. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں, ویڈیو کو لاکھ تک دیکھا کریں. چلو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی, ٹیک کیئر.